अस्सलामुअलैकुम। लो दोस्तों जी, एक और बुरी ख़बर आ गई है, बहुत बुरी ख़बर आ गई है और अजीब सा फ़ैसला आ गया है सुप्रीम कोर्ट का। सुप्रीम कोर्ट में आरिफ अलवी साहब की तरफ से सदारती रेफरेंस दायर किया गया था कि इमरान ख़ान के जो 22 मेंबर कौमी असम्बली मुनहरिफ हुए हैं उनको जो है वोट कास्ट ना करने दिया जाए और ये सारा कुछ किया जाए। ठीक है, इस हवाले से फिर उन्होंने रेफरेंस किया था। ज़्यादा उस रेफरेंस का मकसद ये था कि जी ये ताहयात नाअहली की जाए, नाअहली ताहयात की जाए, एक टाइम के लिए ना की जाए। तो ये 4-5 सवाल ऐसे बना के सदर एल्फी ने दिए थे, तो उसमें से एक बहुत बड़ा फ़ैसला आ गया है। इस फ़ैसले में मैं आपको एक ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ, बहुत अहम न्यूज़ दे रहा हूँ। सबसे पहले दे रहा हूँ कि जनाब अली हमज़ा शहबाज की हुकूमत इस फ़ैसले की रोशनी में ख़त्म हो रही है। ये ख़त्म हो रही है और क्यों कि कौमी असम्बली में तो मुनहरिफ अराकीन ने वोट नहीं डाले थे। 22 के 22 वोटों को उन्होंने वो वापस कर दिया था और वोट नहीं डाले गए थे, और MQM काफ लीग और बाप पार्टी जो थी इसके वोट डलवा के इमरान ख़ान की छुट्टी कराई गई थी। तो इमरान ख़ान ने बेसिकली तो अपने मकसद के लिए कहा था ना कि वो ना किया जाए। अब इन्होंने सुप्रीम कोर्ट ने जो नई तशरीह दी है, जो मेरे हिसाब से गलत है, वो तशरीह ये दी है कि जो मुनहरिफ होगा अपनी पार्लिमानी पार्टी से, एक और इसमें शिक भी आ रही है इमरान ख़ान के हक़ में, एक और भी आ रही है। ये डिटेल आपको शाम को आ जाएंगी। उसमें मुझे याद आ गया है कि जो काफ लीग के जो 2 थे, अगर तो पार्लिमानी पार्टी का सरबराह, अब ये नहीं पता कि पार्लिमानी पार्टी का जो सरबराह है पार्लिमानी पार्टी का, दूसरा नहीं, वो अगर तो खालिद चीमा है, चीमा साहब हैं, तो फिर तो ये हुकूमत बच गई। अगर चीमा साहब नहीं है और उसमें जनाब वो दूसरे 2 हैं, ये मुअन्नस इलाही है, तो फिर जनाब शहबाज शरीफ की हुकूमत भी गई। क्योंकि वो मेन उन्होंने नुक्ता ये नया निकाला है कि वोट कास्ट जो होगा वो शुमार ही नहीं होगा, ये नहीं जैसे डाला ही नहीं गया। तो अगर ये 2 वोट निकाल दिए जाए तो ये हुकूमत शहबाज की भी ख़त्म और हमज़ा की तो वैसे ही ख़त्म हो जाती, क्योंकि वो तो से ही था मुनहरिफ अराकीन। उसका तो अभी इलेक्शन कमीशन ने भी फ़ैसला देना है पंजाब का कि ये जनाब मुनहरिफ अराकीन हैं और इनको डी सीट किया जाए। वो तो इलेक्शन कमीशन नहीं उनको डी सीट कर देना है। वो डी सीट के अलावा जो उन्होंने ये कहा है ना कि ये वोट शुमार नहीं होगा, तो इसका मतलब है 187 वोट चाहिए थे, तो ये 22 अरकान MPA जो थे ये उनके साथ मिल गए थे, तो 22 में से वो निकाल लें तो ये जनाब पंजाब असम्बली जो है वो उसमें हमज़ा शहबाज की अक्सरियत नहीं रहती। इंतहाई ख़तरनाक पॉइंट आ गया है, इंतहाई ख़तरनाक। अभी उसकी तफसीलात आ रही हैं, हम आपको फौरी तौर पे ये बता रहे हैं, सबसे पहले बता रहे हैं, फौरी तौर पे बता रहे हैं कि जो मेन उसमें नुक्ता था ताहयात नाअहली वाला, वो तो सुप्रीम कोर्ट ने वापस कर दिया कि ये पार्लियामेंट ख़ुद तय करे कि किसी को नाअहल ताहयात करना है या किसी को नाअहल 5 साल के लिए करना है। ये जो मेन नुक्ता था वो वापस, और उसमें से एक और उन्होंने नई स्कीम निकाल दी है कि जिन्होंने वोट कास्ट किए हैं अब वो वोट काउंट ही नहीं होंगे, गिनती नहीं होगी उन वोटों की। तो जब गिनती नहीं होगी तो हमज़ा शहबाज तो गया, हमज़ा शहबाज तो फारिग हो गया है, उसका जो ही ये इसका इतलाक़ होगा तो हमज़ा शहबाज तो अक्सरियत नहीं है उसके पास ना, उसको तो मुनहरिफ अराकीन ने वोट डाले हैं ना। तो मुनहरिफ अराकीन सारे जो जंगीर तरीन ग्रुप है वो सारे डी सीट भी हो जाएंगे, और उन्होंने जो वोट कास्ट किया है वो भी ख़त्म हो जाएगा। तो अगर वोट कास्ट वो नहीं करते तो फिर हमज़ा शहबाज की अक्सरियत नहीं बनती। ये बड़ी सैड न्यूज़ है जो आपको हम दे रहे हैं। हमज़ा शहबाज की वज़ारत आला
خطرہ ہو گیا ہے اور وہ فارغ ہو گئے ہیں. ٹھیک ہے. ویسے بھی آج یہ جوڈیشل ایکٹیویزم چل رہا ہے اور عدالتیں پھر ایک دفعہ ایکٹیو ہو گئی ہیں. جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں حنیف عباسی کو فارغ کیا گیا ہے آج، اور آج ہی اس لاہور ہائی کورٹ میں جو حمزہ شہباز کے حلف کے خلاف ایک پٹیشن دائر کی گئی تھی اس میں نوٹس جاری کیا گیا ہے اور اس کو ایڈمٹ کیا گیا ہے سماعت کے لیے. یہ بھی بڑے افسوس والی بات ہے، یہ بھی نہیں بنتا تھا، لیکن انہوں نے اب یہ کہا ہے جی کہ بادی و نظر میں یہ حلف غلط ہوا ہے، ہم نوٹس جاری کر رہے ہیں اور اگلی تاریخ پہ سارے لوگ آئیں. ٹھیک ہے، اپنی وضاحت کریں. تو یہ سارا ہوا ہے، لیکن یہ بہت بڑی بریکنگ نیوز ہے. اور اب جو مسلم لیگ کاف کے جو 2 ادھر ہو گئے تھے اور 2 ادھر ہو گئے تھے، قومی اسمبلی کی اب بات کر رہا ہوں، اس میں اگر پارلیمانی لیڈر مونس الائی تھے، مجھے نہیں پتہ، تو پھر شہباز شریف بھی فارغ ہو گئے. اور اگر وہاں پہ چیمہ صاحب تھے پارلیمانی لیڈر تو پھر شہباز شریف صاحب بچ گئے. یہ 2 بڑی اہم چیزیں ہیں. یار یہ کیا ہو رہا ہے ہمارے ملک کے ساتھ، کیا ہو رہا ہے خدا کی قسم، یہ کیا ہو رہا ہے؟ کہیں آرام سے نہیں بیٹھنے دینا انہوں نے، بالکل کسی کو کوئی حکومت نہیں کرنے دینی. فوج پیچھے ہٹتی ہے تو جناب عدلیہ آ جاتی ہے. عدلیہ کے پاس یہ سوال ہی نہیں گیا، مین سوال ہی یہ گیا ہے کہ تاحیات نااہلی بنتی ہے کہ نہیں بنتی. آپ بتاؤ، تاحیات نااہلی والا سوال واپس بھیج دی ہے کہ یہ پارلیمنٹ کرے اور ووٹ کاسٹ شمار نہیں ہوگا. جو ووٹ کاسٹ ہوئے شمار، یہ نئی اختراع ہے، یہ نئی ایک چیز شامل ہوئی ہے. پہلے ہمیشہ یہ ہوتا تھا کہ جو بھی قومی اسمبلی کا ممبر یا صوبائی اسمبلی کا ممبر ووٹ کاسٹ کرتا تھا، ووٹ کاؤنٹ ہو جاتا تھا، لیکن وہ بندہ ڈی سیٹ ہو جاتا تھا، ممبر جو ہے وہ ڈی سیٹ ہو جاتا تھا. انہوں نے آج الٹ کر دی ہے، بالکل ہی انہوں نے الٹ کر دی ہے. تو یہ ابھی تھوڑی دیر تک مزید پتہ چلے گا. فی الحال یہی لگ رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی بھی حکومت خطرے میں آ گئی ہے اور چلی گئی ہے، اور جو حمزہ شہباز صاحب کی تو یقیناً چلی گئی ہے نا یہ والی. تو یہ بریکنگ نیوز آپ کو دے رہے ہیں. ابھی یہ فیصلہ آیا ہے، اور فیصلہ کیسا آیا ہے؟ سپریم کورٹ میں 5 ججز تھے، 3 ایک طرف تھے اور 2 ایک طرف تھے. جو 3 ایک طرف تھے انہوں نے کہا ہے جی کہ یہ ووٹ جو کاسٹ ہوا ہے یہ شمار نہیں ہوگا. یہ پہلی دفعہ ہوا ہے، میں آپ کو یہ بتا دوں، ورنہ جتنے بھی پہلے یہ ہمارا پریکٹس رہی ہے وہ ڈی سیٹ کر دیتے ہیں اور ووٹ کاسٹ جو ہو جاتا ہے وہ شمار ہو جاتا ہے، اور یہی آئین کی روح بھی یہی ہے. لیکن یہ اس دفعہ سپریم کورٹ نے ایک نئی چیز متعارف کرا دی ہے. تو 2 جج اس کے حق میں تھے کہ جو ووٹ کاسٹ ہو گیا ہے وہ ٹھیک ہوا ہے، لیکن 3 اس کے مخالف تھے. انہوں نے کہا جی جو ووٹ کاسٹ ہوا ہے تو وہ غلط ہوا ہے، لہٰذا 3 والے کی بات مانی جائے گی. سر جی تماشا لگا ہوا ہے، تماشا، قسم خدا کی. آپ جتنا ڈیپ جائیں گے نا، ابھی ادھر میرے ایک دوست مجھے ملے ہیں اسی ہوٹل کے اندر، وہ کہہ رہے تھے یار میں باہر سے آیا ہوں، یہ ملک کدھر جا رہا ہے؟ اس ملک تو اب کو مجھے تو ملک خدا نہ خواستہ وہ بڑی خطرناک باتیں کر رہا تھا کہ کوئی چیز ہی اس کی سیدھی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں اونٹ رے اونٹ تیری کون سی کل سیدھی. ایک بیماری کا علاج کراتے ہیں دوسری نکل آتی ہے. اب یہ کسی کو امید ہی نہیں تھی، ہم سمیت وکلاء سمیت کسی کو امید نہیں تھی کہ ڈالا ہوا ووٹ بھی ختم ہو جائے گا. بس پھر تو ختم ہو گئی، ساری بات ہی ختم ہو گئی. پھر جو 63A ہے جو فلور کراسنگ ہے وہ تو بالکل ہی ختم ہو گئی. فلور کراسنگ کا قانون ہی ختم ہو گیا کہ اگر کوئی ووٹ ڈالے اور ووٹ ڈالے تو اس کا ووٹ کاسٹ ہی نہ ہو، یعنی ووٹ کاسٹ کرے لیکن شمار نہ ہو. ووٹ آپ کو پڑے ہیں 10، اس میں سے 2 جو ہے وہ دوسری پارٹی کے ہیں، تو آپ کو سمجھا جائے گا کہ آپ کو ووٹ پڑے ہیں 8. تو اس حساب سے بھائی باپ بیٹے دونوں کی حکومت گئی، اور یہ بہت افسوسناک خبر ہے اور جو ہم آپ کو یہ بتا رہے ہیں. مجھے خود اس وقت بہت شدید صدمے والی کیفیت ہے. سمجھ لیں کہ یہ سپریم کورٹ نے نیا کٹا کھول دیا ہے، نیا. ہم گئے ہیں کہ جناب ہمیں بتائیں کہ یہ تاحیات ہیں کہ نہیں ہیں. وہ کہنے لگے کہ جناب عالی یہ اس میں آپ نے جو ووٹ ڈالا ہے وہ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا. یہ نئی چیز سامنے آ گئی ہے. افسوس ہے
افسوس ہے، قسم خدا کی افسوس ہے، جیسے یہاں پہ ہو رہا ہے، ملک میں تماشا کھیل ہو رہا ہے. وہ کوئی گول کر دیتا ہے، کہتا نہیں تیرا گول نہیں ہوا، فاؤل ہوا ہے. کوئی کہتا نہیں جی تیرا کھیلنا فاؤل ہے. بہت دکھ ہے، بہت دکھ ہے. میں مزید ویڈیو بنا ہی نہیں سکتا.